پیٹرولیم سستا نہیں ہوگا گجر گلا کر دیو اے نچن والے نہیں تے بیگ آئے کہندے شل ہاں میں کہ تیری شل وی ویکھیاں تیری کال کوٹھیاں وی ویکھیاں سارے ساڈے بابا جی دس کے کہن یہ سفر ہے کوے جانا یہ سفر ہے جناب تو شوق ہے پورا کر لو ہماری تھوڑی بھی ایسی میں جانا جناب نے کیسے جیل کر دی ਕਦੀ ਜੀ ਸਾਰਾ